Tera basa darbar,
نوشبان کا جو خاص کلام ہے وہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں ترجمة نانسي قنقر.
شعر القصيدة. عباس کے پنجے سے یہ آتی ہے صدا دست شفقت کا دست شفقت میں ولایت کا مزہ رکھتے ہیں دست شفقت دست شفقت عباس کے پنجے سے یہ آتی ہے صدا دست شفقت کا ولایت دست شفقت میں ولایت کا مزہ رکھتے ہیں مانگنے والے کو مانگنے والے کو مانگنے کا احساس نہ ہو اس لیے ہم فقیروں کے لیے ہاتھ کھلا رکھتے ہیں چلو میں دریا کے لیے پیاس کھڑا ہے شبیر کا منظور نظر خاص کھڑا ہے یہ کالے لباس میں علم نہیں لوگو مہدی کے انتظار میں عباس کھڑا ہے اس گھر کو جھک کر سلام کرتا ہوں دیکھتا ہوں جگہ غازی قلم اس گھر کو جھک کر سلام کرتا ہوں یہ جو میں سیدھا پیش کر رہا ہوں یہ ہمارا نیا قصیدہ ہے سرکار غازی باز کی شان تھوڑا سا واقعہ پہلے پیش کروں گا اس کے بعد قصیدہ سننے کا مزہ ہے جگہ سفید کی بات پیش کر رہا ہوں جب جناب غازی عباس کو جگہ سفید میں جنگ کرنے کے لیے تیار کیا گیا تو سرکار مولا علی سرکار نے سب سے پہلے اپنا امامہ شریف غازی عباس کے ساتھ سے رکھا پھر اپنی زرہ مبارک غازی شہنشاہ کو پہنائی اس کے بعد ذوالفقار تلوار وہ جناب غازی عباس کو پکڑائی اور کہا بیٹھ جاؤ اپنے اشر پر جس پہ سرکار غازی عباس سواری کرتے تھے اس گھوڑے کا نام اشر تھا تو جب آپ سرکار جگہ سفید کے مدار میں گئے تو وہاں 9 لاکھ فوج تھی جو دشمن تھے سرکار سے لڑنے کے لیے آئے تھے 9 لاکھ فوج اور 18 لاکھ آنکھ سرکار کو دیکھ رہی تھی غازی عباس کی نعرہ حیدری اب آپ نے توجہ اس بات پہ کرنی ہے امامہ شریف مولا علی کا زیرہ مبارک مولا علی کی
اور ذوالفقار تلوار بھی مولا علی کی پہنی کس نے جناب غازی عباس نے تو جب وہ میدان میں اترے تو 9 لاکھ فوج نے دیکھا غازی عباس کو تو وہ سارے دشمن کیا کہتے ہیں جناب غازی عباس کو سارا کچھ مولا علی کا پہنا ہوا ہے تو 9 لاکھ فوج دیکھ کے جناب غازی عباس کو کہتی ہے اے ہے تن لگتا اے ہے تن لگتا اے ابھی کیا تھا عباس نے جب کر
حملہ ہی ابھی کیا عباس نے جم کر ملک الموت کہنے لگی مولا رفتار تو کم کر لگ جائے عباس نے جم کر ملک الموت کہنے لگی مولا رفتار تو کم کر پیدل گھروں کو جاؤ یہ رہاوار بیچ کر گھونگٹ نکالو سر کی یہ دستار بیچ کر گھونگٹ نکالو سر کی یہ دستار بیچ کر ویسے بھی تم یہاں آئے تھے کردار بیچ کر ویسے کردار بیچ کر اب چوڑیاں چڑھا لو تلوار بیچ کر اب چوڑیاں چڑھا لو تلوار بیچ کر نو لاکھ میں کوئی ایسا نہیں جو عکاس سے لڑے تم میں ایک مرد بھی نہیں جو عباس سے لڑے ستم کی تیز ہواؤں کے تیر چلنے لگے ستم کی تیز ہواؤں کے تیر چلنے لگے مگر حسین کے سارے چراغ جلنے لگے مگر حسین سارے چراغ ہاتھ کٹا کر علم بلند کیا غازی نے جب ہاتھ کٹا کر علم بلند کیا جو ہاتھ کاٹنے والے تھے ہاتھ ملتے رہے میرا نام عباس بطول رکھا نعرہ حیدری کنے رکھیا ملکہ خلد ملکہ عصمت ہے فاطمہ مولا علی کے واسطے عزت ہے فاطمہ دونوں جہانوں کے لیے رحمت رسول ہے رسول خدا کے واسطے رحمت ہے فاطمہ رسول میرا نام عباس بطول رکھیا تان لو نو لکھ فوج دی توڑ سکنا تان نو لکھ فوج دی توڑ سکنا پتر علی دا تے نوکر حسین دا ٹٹی ہوئی تقدیر نو جوڑ سکنا ٹٹی ہوئی
تقدیر جوڑ سب پسرے ساد تو میں نو جاندا نہیں پسرے ساد تو میں نو جاندا نہیں رخ کئی دریاں دے موڑ سکنا رخ کئی دریاں دے میں موڑ سکنا تو نیر فرات دنگل کرنے میں سورج جو پانی نہ چوڑ سکنا ہے در لگدا اے لوہے محفوظ کا پہلے تو قلم بنایا قابل غور ہے لوہے محفوظ کا پہلے تو قلم بنایا دنیا میں آ کر وہی ہاتھ علم بنایا ہے ہر لگتا ہے Yeah.
جنگ سفید چ غازی عباس نو دشمن آکھیا اے ہے در لگدا اے اے ہے در کیویں لگدا اوناں نو لاکھ فوج تو ہے تے کیویں لگدا Yeah.
چٹا خمیر ہر کئی اوتے کیتی گل سچی ہوسے سارے لوگ پٹان دے اندر آ جائے سرکار دی محفل ہے لڑائی دا کرے سرکار حسین پاک دا کلام شروع ہے اور ذرا پیار سے سنیں کوئی بھی عاشق مومن مولا کا ماتی ہو مسلمان ہو وہ اپنے نام کے ساتھ حسن حسین محمد علی ضرور لگاتا ہے پیش کر رہا ہوں تک جہان تیرا حسین نے تک جہان تیرا حسین نے کسی کا نام محمد عاشق ہوتا ہے کسی کا نام محمد علی کسی کا نام غلام عباس تک جہان تیرا حسین نے تک جہان تیرا حسین آیا نظر نظر میں شاہ مشرقین
جہان بھر کے یزیدوں سے کہہ دو قدم سنبھال کے رکھنا حسین سنجے تکنے پہ گئے
سكر
يا رحمن يا رحيم
يا الہ العالمين يا الہی عز و جل تیرے ہی فضل و کرم سے آج کا یہ 19واں سالانہ عرس مبارک 2023 بسلسلہ نشاہی قادری حضرت بابا تعالی حسین صحیح سرکار نشاہی قادری رحمت اللہ تعالی علیہ یہ منایا گیا ہے يا الہ العالمين اسی طرح ہمیں آئندہ سال بھی اسی طرح یہ عرس مبارک منانے کی توفیق عطا فرما يا الہ العالمين اس میں جتنے بھی شریک ہوئے ہیں يا الہ العالمين تمام کی دلی نیک جائز مرادیں پوری فرما يا الہ العالمين جو نیک خواہشات کے طلبگار ہیں ان کی پوری فرما يا الہ العالمين يا الہی عز و جل جتنے بھی تیرے نیک بندے اس محفل میں شریک ہیں ان کے توسط سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بالخصوص توسط سے یا الہ العالمین یا الہی زنین کی تمام کی مشکلیں دور فرما یا الہ العالمین اس کا ثواب میں خصوص بالخصوص اپنے والد صاحب حضرت بابا تعالی حسین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے ارواح کو پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین یا الہی عزوجل ہم تیرے گناہگار بندے ہیں سیاہکار بندے ہیں یا الہ العالمین تم نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم تیرے نیک بزرگوں کا عرس مبارک منانے کے قابل ہیں یا الہ العالمین یا الہی عزوجل ہمیں اس میں استقامت عطا فرما یا الہ العالمین جو رشتوں سے تنگ ہیں یا الہ العالمین نیک رشتے چاہتے ہیں یا الہ العالمین انہیں نیک اچھے رشتے عطا فرما جو بے اولاد ہیں یا الہ العالمین انہیں نیک صالح فرما بردار اولاد عطا فرما یا الہ العالمین یا الہی عزوجل ان نیک بزرگوں کے توسط سے جس کی جتنی بھی نیک مرادیں ہیں انہیں پوری فرما یا الہ العالمین ہم سب کی مشکلات دور فرما یا الہ العالمین یا الہی عزوجل جو بھی کاروبار میں پریشانیاں ہیں مشکلات ہیں یا الہ العالمین ان کو پوری فرما ان کو دور فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کرتے پوری آرزو ہر بھی قسم ذکر کی جب دے واپسی یا اللہ سامنے ہو چہرہ مصطفیٰ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم